میرا نام بینا احسان ہے اور میں بیناز کچن چلاتی ہوں اور ہم فروزن فوڈ کا کرتے ہیں، سموسے، رول، بجائے کہ باہر سے جب انسان لے کر آتا ہے اس سے بہتر ہے کہ آپ گھر میں فرائی کر لیں۔ آپ کو یہ معلوم ہوگا کہ آپ نے کون سا تیل یوز کر رہے ہو، آپ نے اس کے اندر کیا فلنگ کی ہے۔ میں آج آپ کو بتاؤں گی کہ آپ گھر میں رہتے ہوئے مختلف طرح کے سموسے کیسے بنا سکتے ہیں۔ جیسے کہ قیمہ سموسہ بنانا ہے تو آپ قیمہ لے لیں، اسے فرائی کر لیں، پیاز لے لیں اسے فرائی کر لیں، ہری مرچ لے لیں اسے فرائی کر لیں، اور دھنیے کو آپ اس میں ڈال کے، سبز دھنیے کو، اس کے بعد نمک، مرچ، ہلدی اور دھنیا پاؤڈر ڈال کے اس کو بھون لیں۔ بھوننے کے بعد آپ اس میں یہ فلنگ کر کے اس کی پٹی میں تو آپ رکھ لیں سموسے تیار کر کے، جب آپ کو ضرورت ہو تو آپ فرائی کر لیں۔ یعنی بند گوبھی لے لیں، ایک آپ گاجر لے لیں، شملہ مرچ لے لیں، اس کے علاوہ اور بے شمار ویجیٹیبل ہیں جیسے، آپ تو آپ نے ان کو کیا کرنا ہے، کاٹ کے آپ نے فرائی کر لینا، اس میں آپ نے اپنے مطابق آپ ٹیسٹ دیں اور اس کو آپ سموسے بنا لیں۔ آپ جو بھی ٹاپنگ پیزے کی ہوتی ہے آپ وہ دیکھ لیں، آپ نے جو کھانی ہے، کچھ لوگ جو کھانا پسند کرتے ہیں وہ لے لیں، اس کے بعد آپ کیا کریں، چکن کو فرائی کریں، تھوڑا سا اس میں شملہ مرچ ڈالیں، ٹماٹر ڈالیں اور پیاز ڈالیں، اسے فرائی کرنے کے بعد تھوڑا سا کیچپ ڈالیں، آپ نے جو بھی ڈالنا ہے، اولیوز ڈالنے ہیں، آپ نے اگر چیز ڈالنا ہے آپ اس کو بنا کر اسے فلنگ کریں، اور آپ جب افطاری ہو آپ کر سکتے ہیں۔ میری بہو ہے، میری بیٹیاں ہیں، ہم گھر میں سب بناتے ہیں۔ چکن بوائل لے لیں اور اس کے علاوہ پیاز لے لیں فرائی کیا ہوا، ہری مرچ لے لیں، اور اس کے علاوہ آپ نے یہی ہلدی، نمک، مرچ اور وہ ڈالنا ہے دھنیا پاؤڈر، اور اس کو اچھی طرح مکس کریں۔ مکس کرنے کے بعد آپ سموسے بھر لیں۔ یہ ہم نے چار طرح کے سموسے بنائے ہیں، اب ہم ان کو کاٹ کے آپ کو دکھاتے ہیں۔ یہ دیکھیں،